بسم بسم الله الله الرحمن ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. ایک دعا ہے سرکار دیوان کی بارگاہ میں استغاثہ ہے سارے لوگ آمین کہیں گے اپنی مشکل لے کے آئے المدد دیوان شاہ اپنی مشکل لے کے آئے المدد دیوان شاہ دکھ بھری فریاد لائے المدد دیوان شاہ آمین کہنا ہے دل کی آواز ہے اپنی مشکل لے کے آئے المدد دیوان شاہ دکھ بھری فریاد لائے المدد دیوان شاہ ہو جہاں ہے جہاں بھر کے ستائے المدد دیوان شاہ ہے جہاں بھر کے ستائے المدد دیوان شاہ ہو گئے اپنے پرائے المدد دیوان شاہ ہے جہاں بھر کے ستائے المدد دیوان شاہ ہو گئے اپنے پرائے المدد دیوان شاہ یہ ہنسی دنیا کے پھندے اور یہ بیچارہ دل یہ ہنسی دنیا کے پھندے اور یہ بیچارہ دل نفس رہ رہ کر لبھائے المدد دیوان شاہ نفس رہ رہ کر لبھائے المدد دیوان شاہ المدد دیوان شاہ سازشوں میں گھر گیا ہے یہ غلام قادری سازشوں میں گھر گیا ہے یہ غلام قادری داؤ دشمن آزمائے المدد دیوان شاہ سازشوں میں گھر گیا ہے یہ غلام قادری داؤ دشمن آزمائے
المدد دیوان شاہ تیرا در میرا ٹھکانہ اٹھ کے میں جاؤں کہاں یا دیوان تیرا در میرا ٹھکانہ اٹھ کے میں جاؤں کہاں تیرا در میرا ٹھکانہ تیرا در ہم سب کا ٹھکانہ اٹھ کے ہم جائے کہاں اٹھ کے ہم جائے کہاں ہو بہت لاچار ہائے المدد دیوان شاہ ہوں بہت لاچار ہائے المدد دیوان شاہ المدد دیوان شاہ میں بہت کمزور ہوں میں بہت کمزور ہوں لیکن تو میں بہت کمزور ہوں میں بہت کمزور ہوں لیکن تو بہت پرزور ہے میں بہت کمزور ہوں لیکن تو بہت پرزور ہے کیوں نہ دشمن ماد کھائے المدد دیوان شاہ کیوں نہ دشمن ماد کھائے المدد دیوان شاہ دل تیرے جانب لگا گئے ہو کرم کی ایک نظر ضرور دعا کرے گنبد کی طرف لو لگا کر کے دل تیرے جانب لگا گئے ارے دل تیرے جانب لگا گئے دل تیرے جانب لگا گئے ہو کرم کی ایک نظر درد دل کس کو سنائے المدد دیوان شاہ دل تیرے جانب لگا گئے ہو کرم کی ایک نظر دل تیرے جانب لگا گئے ہو کرم کی ایک نظر درد دل کس کو سنائے المدد دیوان شاہ ایک تیرا خادم ہے بے کس یہ تیرا ادنا غلام ایک تیرا خادم ہے بے کس یہ تیرا ادنا فرید بے کسی میں مٹ نہ جائے المدد دیوان شاہ المدد دیوان شاہ یہ شعر میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں قسم خدا کی میرا ایمان کہتا ہے قبولیت کا وقت ہے اس سے پہلے ہم صلاۃ و سلام پڑھے یہ قبولیت کا وقت ہے گنبد کی جانب لو لگا کر کے یہ جو شعر میں دوبارہ پڑھنے جا رہا ہوں ہوں بہت لاچار ہائے المدد دیوان شاہ میں بہت کمزور ہوں لیکن تو بہت پرزور ہے کیوں نہ دشمن ماد کھائے المدد دیوان شاہ دل تیرے جانب لگا گئے ہو کرم کی ایک نظر خالی جھولیاں پھیلا لو مستو دل تیرے جانب لگا گئے ارے دل تیرے جانب لگا گئے دل تیرے جانب لگا گئے ہو کرم کی ایک نظر درد دل کس کو سنائے المدد دیوان شاہ درد دل کس کو سنائے المدد دیوان شاہ درد دل کس کو سنائے المدد دیوان شاہ یا نبی سلام یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا قطرہ قطرہ دریا دریا ذرہ ذرہ تارا تارا جب ہوئے سرکار پیدا سارا عالم کہہ رہا تھا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ حسرت در پہ آئے عشق کے دریا بہائے داغ سینے کے دکھائے سامنے ہو کر سنائے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا جان کر کافی سہارا لے لیا ہے درد تمہارا خلق کے وارث خدا را لو سلامات
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا قاسم رزق الله، الصلاة والسلام عليك يا نورا من نور الله، الصلاة والسلام عليك يا شفيع روز جزاء، الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الفاتحة. ہر کوئی ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے. قطب کوکن شہنشاہ مہاراشٹر سید ملک حسین قادری المعروف دیوان شاہ بابا رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرے. مختصر ہی دعا ہے لیکن دعا سے پیشتر جیسے کہ ابھی استغاثہ برخوردار نور چشم سلم علی جناب بابا فرید الدین اشرفی نے بھرپور التجا کے ساتھ استغاثہ پیش کیا ہے. اس کے بعد مجھے تو لگتا ہے کہ دعاؤں کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہی ایک دعا ہے, استغاثہ بھی ہے اور دعا بھی. لیکن فقیر عرص دیوان شاہ پر عقیدت مندانے عالیہ اللہ, عقیدت مندانے اہل بیت, عقیدت مندانے سرکار دیوان شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ سے ایک میسیج ہے. میسیج یہ ہے کہ ایسے در عقیدت کے در ہے, کچھ لمحے اگر انسان اپنے علم و عمل کو بھول کر کے با ادب با نصیح بے ادب بے نصیح ہو جاتا ہے, تو اپنے علم و عمل اپنے تمام تر توجہ کو بھول کر کے ایک توجہ صرف اس بارگاہ کے ہم غلام ہیں, ایسی بارگاہوں کے ہم نوکر ہیں, ایسی بارگاہوں کے ہم گدا ہیں. جب یہاں پہنچیں تو نہ کوئی عالم ہے, نہ کوئی امام ہے, نہ کوئی عامل ہے, نہ کوئی مفتی ہے, نہ کوئی ہے, صرف ہے. تو یہ ایک نظر میں ان کے غلام ہے. یہ عقیدت کے ساتھ اگر اس بارگاہ کے اندر میں اور ایسی بارگاہوں میں اگر ہماری حاضریاں ہوتی رہی تو یہ فقیر بانگے دہر ڈنکے کی چوٹ پر بولتا ہے کہ ہمارا اس دنیا میں کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا, ہمارا بال تیرا نہیں کر سکتا. عقیدت اور وابستگی اختیار کر لو, اٹھاؤ ہاتھ اور دعا کے لیے عربی میں ہی جو مشہور و معروف دعا ہے وہی بول کر کے اس محفل کو اختتام پر لے جا رہا ہوں. ایک بار درود شریف پڑھے. اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و مولانا محمد طب القلوب و دوائیہ وعافیت الابدان و شفائیہ و نور الابصار و ضیائیہ والہ و اصحابہ دائما ابدا ابدا. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و فی الاخرت حسنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب النشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب السکرات وقنا عذاب البلسرات وقنا عذاب الميزان. اللهم انا نسألك العفو والعافية. اللهم انا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم انا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. ان الله وملائكته يصلون على النبي
يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا سيدنا محمد وعلى اله ومولانا محمد في القلوب ودوائها وعافية الابدان وشفائها ونور الابصار وضيائها واله وصحابه دائما ابدا ابدا بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محفل کے تمام حاضرین کو میری طرف سے شکریہ, شکریہ میری طرف سے شکریہ, ہمارے میلاد خانوں کا بھی شکریہ, عرس کے ایام میں جو لوگ حصہ لے رہے ہیں ان کا بھی شکریہ. اپنی جگہ پر کھڑے رہے. اے پیغمبر یک نظر کن سوئے ماہ, سرورا شاغا کریما دستگیرا اشرفا حرمت روح پیغمبر یک نظر کن سوئے ماہ, اے اشرف زمانہ زمانہ مدد نما درہائے بستراز کلید کرم کشا کلید کرم کشا کلید کرم کشا حضور آپ کا نام ہے وہ اسم اعظم کہ مٹ جاتے ہیں جس سے ہر رنج و غم, وظیفہ ہے میرا ہر لمحہ ہر دم بغیر داب و بلا افتاد کشتی نظر جمال غریب نواز کی بارگاہ میں, بغیر داب و بلا افتاد کشتی ضعیفان شکست آرا تو پشتی بحق خواجہ عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی شفا کن فیض کن فتح کن یا معین الدین چشتی الہی خیر گردانی بحق شاخ جیلانی الہی خیر گردانی بحق شاخ جیلانی الہی خیر گردانی بحق شاخ جیلانی اور خوشا قسمت کے امیدیں ہمیں اس در پہ لائی گئے ہم سب حاضرین پر خوشا قسمت کے امیدیں ہمیں اس در پہ لائی گئے ہم سب حاضرین پر کرم کرو یا دیوان شاہ سرکار ہم سب حاضرین پر جتنے بھی یہاں پر حاضر گئے مرد عورت جوان بچے بوڑھے خدام خدمت کرنے والے خوشا قسمت کے امیدیں ہمیں اس در پہ لائی گئے ہم سب حاضرین پر کرم کرو یا دیوان شاہ سرکار تم میں شان مصطفیٰ ہے اور تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا دیوان ہم سب کا ہر خاص و عام کا اہل بھیونڈی کا تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا دیوان تیرا دیار ہے دار السلام یا دیوان تیرا دیار ہے دار السلام یا دیوان تیرا دیار ہے دار السلام یا دیوان شاخ من سلطان عالم سید احمد کبیر خاطر من جمع کن یا غوث اعظم دستگیر ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد و علی و اصحابہ و بارک وسلم. آپ سب کو عرس دیوان مبارک ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.